बाप और बेटे और रूहुल कुद्स के नाम से आमीन। खुदावंद यीशु और मसीह के नाम में आप सबको शालोम। आज का हमारा मौजू है रूहुल कुद्स हमारा मददगार। रूहुल कुद्स पाक तसलीस का तीसरा शख्स है। जिस तरह बाप शख्स है, बेटा शख्स है, रूहुल कुद्स भी शख्स है। तो लाजम है कि रूहुल कुद्स के साथ हम शख्सी ताल्लुक़ कायम करें। जैसे बाप के साथ हम शख्सी ताल्लुक़ कायम करते हैं, खुदा बेटे के साथ शख्सी ताल्लुक़ कायम करते हैं, तो लाजमी है कि रूहुल कुद्स के साथ भी शख्सी ताल्लुक़ कायम करें। रूहुल कुद्स खुदा के कलाम के मुताबिक कौन है, इसलिए ये नहीं कह सकते हैं क्या है, कौन है, क्योंकि वो एक शख्स है। रूहुल कुद्स हमारा मददगार है, हमें तब्दील करता है, हमें सिखाता है और जो कुछ मसीह ने कहा हमें याद दिलाता है, और रूहुल कुद्स हमें क़ुव्वत देता है। इन बातों पर मुख्तसर तौर पर आज हम गौर करेंगे। तो सबसे पहली बात, रूहुल कुद्स हमें तब्दील करता है। गौर करें रसूलों की ज़िंदगी पर। जब वो मसीह के साथ थे, यीशु और मसीह उनके साथ था, 3 साल की खिदमत, बशारत, कलाम सुनाना, मुजज़ात करना, तालीम देना और फिर आखिरी खाने तक, ये जो 12 शागिर्द थे ये उसे समझ नहीं सके। ये दुनियावी सोचें रखते थे। उसका सबूत क्या, अगर वो समझते होते तो कभी भी मसीह को छोड़ के ना जाते। गिरफ्तार जब मसीह किया गया आखिरी खाने के बाद, हम देखते हैं गतसमनी बाग में, उसको वो सब छोड़ के भागे। कलाम हमें बताता है, यानी उनकी क्यों छोड़ के भागे थे, उनकी सोच फर्क थी। फिर पतरस ने इनकार कर दिया, फिर यहूदा ने उसे पकड़वा दिया, और आखिरी खाने के वक्त वो आपस में बहस कर रहे थे कि हमें बड़ा कौन है। किसी ने कहा, दुनिया के सरदार तो हुकूमत करते हैं, लेकिन तुम में ऐसा ना हो, जो तुम्हें बड़ा होना चाहे छोटा बने। और हमें यह भी पता है कि जब खुदावंद यीशु ने अपने दुखों की पेशगोई की, तो पतरस रसूल कहता है, खुदावंद तेरे साथ ऐसा ना हो। और मसीह ने उसे झिड़का, ऐ शैतान दूर हो, तू खुदा की बातों का नहीं बल्कि आदमियों की बातों का ख्याल करता है। फिर हमें यह भी मालूम है कि जब यीशु सामरिया के गांव में गया, सामरिया की तरफ गया, तो वहाँ उन्होंने इसे कबूल ना किया। और याकूब और यूहन्ना कहते हैं, खुदावंद हुक्म दे कि आग नाज़िल हो। किसी ने कहा, तुम नहीं पता जानते कि तुम किस दुनिया के हो। यीशु खुदा का बेटा है, वो उस खुदा के बारे में हमें बताता है जो मोहब्बत है, और उस खुदा के बारे में बताता है जो हम इंसानों की खातिर कमज़ोर बन गया। ज़ोरावर था, कमज़ोर बन गया, अमीर था, गरीब बन गया, हलीम बन गया। और वो इस भेद को समझने से कासर थे, वो इस भेद को अपने अंदर लेना नहीं चाहते थे। मसीह के मोजज़ात, मसीह की तालीमात, कोई इनसे वो तब्दील नहीं हुए। दुनियावी सोचों पे वो मसीह को सिर्फ दुनियावी मसीहा जानना चाहते हैं। वो मसीह जो तलवार की धार से, खून खराबे से, तशद्दुद से इस दुनिया पर यहूदी हुकूमत कायम करे, रोमियों को भगा दे, ये उनका नज़रिया था। इस वजह से वो छोड़ के भागे। वो जानते थे कि ये तो 5 रोटियों 2 मछलियों को लेकर इतना बड़ा मौजज़ा, 5000 लोग खाना था, ये तो मुर्दों को जिंदा कर सकता है। लेकिन असल में वो उस यीशु को
جو خدا کا بیٹا ہے، جو مرنے کے لیے آیا، جو قربانی دینے کے لیے آیا، ہمارے گناہوں کا کفارہ دینے کے لیے آیا، جو ہمیں ابدی زندگی دینے کے لیے آیا، اس بید کو نہ سمجھ پائے۔ اور یہ ان کی جد و جہد تھی، اسٹرگل تھی، کلام سنتے، معجزات دیکھتے، سب کچھ، پھر بھی اگر وہ سمجھے ہوتے تو کبھی نہ چھوڑ کے جاتے۔ تو یہ ساری خداوند یسوع مسیح کی تعلیمات 3 سال مسیح نے ان کے ذہنوں میں کلام کوٹ کوٹ کے بھر دیا تھا، لیکن ان کی زندگی میں یہ تبدیلی نہیں آئی تھی، اس لیے کیونکہ وہ دنیاوی سوچے رکھتے تھے۔ ہجوم کو بھی خداوند نے جب معجزہ کیا، جو ہم اس کے پیچھے جاتے ہیں، تو مسیح نے کہا تم اس لیے میرے پیچھے نہیں آئے کہ تم معجزے تم نے دیکھے، بلکہ اس لیے کہ تم روٹیاں کھا کر سیر ہوئے۔ تو یہ ایک بہت بڑی قدرت کی ضرورت تھی انہیں تبدیل کرنے کی، ان کی سوچ بدلنے کی۔ جب انسان کی سوچ بدل جاتی ہے، پھر وہ اس مشن کو اپنا مشن سمجھتا ہے، اس مشن کو اپنے اندر داخل کرتا ہے اور اس کے لیے مرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے۔ تو روح القدس، خدا کا کلام ہمیں بتاتا ہے کہ خداوند یسوع مسیح کے آسمان پر اٹھائے جانے کے بعد پھر 10 دن تک وہ دعا میں ٹھہرے رہے۔ وہ ان سوچوں کو بدلنے کی ضرورت تھی۔ ہمیں یہ بھی معلوم ہے کہ وہ جو ایماؤس کے گاؤں کی طرف جو شاگرد جا رہے تھے، کیسے مایوس تھے، دکھی تھے، کہ انہیں خیال کہ ہمارا تو خیال تھا کہ ابھی بادشاہی قائم کرنے کے، یعنی دنیاوی بادشاہی، دنیاوی سوچ۔ اب ایک بہت بڑی پاور کی، ایک شخص کی ضرورت تھی، پاراکلیٹس، روح القدس، جو انہیں تبدیل کرے۔ 10 دن دعا میں ٹھہرے رہے، روح القدس ان پر نازل ہوا آگ کے شعلوں کی صورت میں، اور وہ لکھا ہے روح القدس سے بھر گئے، روح القدس سے بھر گئے۔ اور پھر وہ سوچیں بدل گئیں۔ وہی پطرس، وہی رسول جو بھاگ گئے تھے، وہی پطرس جس نے انکار کر دیا تھا، وہ اعلان کرتا ہے، بشارت دیتا ہے اس مسیح کو جسے تم نے صلیب دی، خدا نے اسے تیسرے دن مردوں میں سے زندہ کیا، ہم اس کے گواہ ہیں، وہ خداوند بھی ہے، وہ المسیح ہے، وہ نجات دہندہ ہے، وہ مالک ہے، اس پر ایمان لاؤ، توبہ کرو، روح القدس سے نام میں پاؤ گے۔ تو زوردار منادی تھی، اور لکھا ہے ان کے دل چھد گئے، انہوں نے کہا ہم کیا کریں؟ پطرس نے کہا توبہ کرو، روح القدس سے نام میں پاؤ گے۔ دیکھیے انہوں نے توبہ کی، اور اسی دن 3000 لوگ مسیح پر ایمان لے آئے۔ یہ کیا ہو گیا؟ روح القدس کی ضرورت تھی جو ان کی سوچوں کو بدل دے۔ پہلے یہ ایسا ممکن نہیں تھا، پہلے تو اتنے ڈرپوک چھوڑ کے بھاگے، کیونکہ دنیاوی سوچ تھی۔ اور اس وجہ سے جب دنیاوی سوچوں کی وجہ سے لوگ پیچھے آتے ہیں، وہ کبھی بھی وفاداری نہیں کرتے۔ جو صرف جسم کی خواہشوں کے لیے مسیح کو مانتے ہیں، وہ وفاداری کبھی نہیں کریں گے۔ کسی کو بھی چھوڑ کے بھاگ سکتے ہیں، اور وہ مرنے کے لیے تیار نہیں، نہ ان کے کوئی کلام میں اثر ہوتا ہے۔ یہ سارا سفر ان کی زندگی میں ہوا، پاک روح نے ان کو بدل دیا، یکسر بدل دیا۔ اسی لیے اب وہ رسولوں کے مال کی کتاب میں پڑھیں، کتنے جوش کے ساتھ، ایمان کے ساتھ، جرت کے ساتھ منادی کر رہے ہیں، اور کوڑے کھاتے ہیں، جیل کاٹتے ہیں، اور لعن طعن برداشت کرتے ہیں، بے عزتی برداشت کرتے ہیں۔ جیسے مسیح یہودیوں کی عدالت میں پیش کیا گیا، یہ پطرس، یہ رسول بھی یہودیوں کی عدالت میں، جیسے مسیح پلاطس کے، ایسے ہی اس وقت کے دنیاوی حاکموں کے سامنے یہ پیش کیے گئے۔ وہ گرفتار کیا گیا، یہ گرفتار کیے گئے، اس نے کوڑے کھائے، انہوں نے بھی کوڑے کھائے۔ اب یہ نئے انسان بن گئے تھے، اب مرنے کے لیے تھے۔ ہم جانتے ہیں رسولوں کی زندگی سے، یہ روح القدس نے ان کو یکسر بدل کے رکھ دیا۔ ایسی پاور ان کے اندر آ گئی تھی، ایسی قدرت روح القدس کی قدرت سے، کہ اب وہ پیچھے نہیں ہٹے، یہ سب شہید ہوئے۔ کوئی انسان مرنے کے لیے تیار نہیں ہوتا ہے جب تک وہ چینج نہ ہو جائے، ٹرانسفارم نہ ہو جائے، تبدیل نہ ہو جائے۔ تو میرے نزدیک سب سے بڑی قدرت روح القدس کی ان رسولوں پہ تھی، ان کی سوچیں بدل گئیں، اور اس وجہ سے وہ منادی کرتے ہیں۔ یہ پہلا نقطہ جس پر ہم غور کر رہے ہیں۔ آج بھی ہمیں سوچوں کو تبدیل کرنے کی ضرورت ہے۔ دنیاوی نہیں، روحانی بنیے، جسمانی نہیں، روحانی بنیے۔ جسم کی چیزوں کی خاطر مسیح کے پیچھے نہ چلیں،
اس نے کہا پہلے تم خدا کی بادشاہی کی تلاش کرو، یہ چیزیں انعام میں دی جاتی ہیں، ان چیزوں کی تلاش میں تو غیر قومیں رہتی ہیں۔ ہم اپنی روح کا فکر کریں اور جسم کے لیے، جسم کی خواہشوں کے لیے، جسم کی نمود و نمائش کے لیے ہم قربان ہو جاتے ہیں، اپنا سارا کچھ قربان کر دیتے ہیں، اپنی جوانی، اپنا بچپن، اپنی جوانی، اپنا پیسہ، سب کچھ، ایجوکیشن، سب کچھ جسم کی خواہشوں کے لیے۔ اور یہی وجہ ہے ہمارے دل میں وہ خوشی حقیقی نہیں آتی۔ جسم سے روح کی طرف ہیں، پاک روح کو مانگیں کہ وہ ہمیں تبدیل کرے، ہم روحانی سفر کریں، شاگردوں کے ساتھ ہم بھی تبدیل ہو جائیں۔ یہ پینتیکوست آنے والا ہے، پینتیکوست اگلے سنڈے پینتیکوست ہوگا، یہ پاشکا کا موسم ہے۔ اور آئیے ان شاگردوں کی طرح ہم پاک روح کو مانگیں، ہم تبدیل ہو جائیں، ہم اس کے لیے جان دینے کے لیے تیار ہوں، اس کے لیے مرنے کے لیے تیار ہوں، اس کے مشن کے لیے اپنا سب کچھ اس کی نظر دے دیں، جیسے انہوں نے سب کچھ دے دیا، سب کچھ پا لیا۔ یہ پاک روح کے بغیر نہیں۔ روح القدس وہ قدرت ہے خدا کی پاک تثلیث کا تیسرا شخص جو ہمیں قوت دیتا ہے، متحرک کرتا ہے، اٹھا کھڑا کرتا ہے، زندہ کرتا ہے اور ہمیں پاک کرتا ہے۔ آمین۔ یہ تبدیلی لاتا ہے روح القدس۔ اب ہم دیکھتے ہیں مسیح نے خود مقدس یوحنا کی انجیل اس کا 14واں باب اس کی 26ویں آیت میں اسی روح القدس کے بارے میں بار بار آخری کھانے کے وقت خداوند نے روح القدس کا ذکر کیا کہ وہ دوسرا مددگار آئے گا، یعنی روح القدس دوسرا مددگار، پاراکلیٹس، اس کے بارے میں پھر بات کریں گے ہم۔ پاراکلیٹس دوسرا مددگار آئے گا جو ابد تک تمہارے ساتھ ہوگا اور جو تمہیں سب کچھ سکھائے گا۔ یہ میں نے ایک بڑا خوبصورت کورس یہ بنایا ہے، روح پاک سب باتیں تمہیں سکھائے گا، جو کچھ میں نے کہا یاد دلائے گا۔ ہاں میرے پیچھے کہیے، روح پاک سب باتیں تمہیں سکھائے گا، جو کچھ میں نے کہا یاد دلائے گا۔ روح پاک سب باتیں تمہیں سکھائے گا، روح پاک سب باتیں تمہیں سکھائے گا، جو کچھ میں نے کہا یاد دلائے گا، جو کچھ میں نے کہا یاد دلائے گا۔ روح پاک سب باتیں تمہیں سکھائے گا، روح پاک سب باتیں تمہیں سکھائے گا۔ یہ روح القدس ہے جو ہمیں سب کچھ سکھاتا ہے۔ تو گویا روح القدس ہمارا استاد ہے، وہ سکھاتا ہے۔ اپنے دلوں کو کھولیں، وہ اپنے بھید ہم پر کھولتا ہے، اور اپنے آپ کو تیار کریں، ہر وقت سیکھنے کے لیے تیار رہیں۔ خدا پاک روح ہمیں سکھاتا ہے، شاگردوں کو اس نے سکھایا، رہنمائی کی۔ دیکھیے رسولوں کے مال میں ہر مسئلے میں روح القدس ان کی رہنمائی کرتا ہے، ان کو سکھاتا ہے۔ اور اس لیے کیونکہ روح القدس وہ پہلے یسوع سے تعلیم سیکھ چکے تھے، اور وہ تعلیم پاک روح مسلسل سکھاتا رہتا ہے۔ اس تعلیم میں ابتدائی کلیسیا قائم رہی۔ روح پاک ہمیں سکھاتا ہے، ہر روز سکھاتا ہے۔ اس کی روشنی، اس کی حکمت مانگیں۔ تیسرا پوائنٹ ہے، پہلا میں نے ٹرانسفارمیشن، تبدیلی کی بات کی ہے، دوسرا روح القدس سکھاتا ہے۔ ابھی مختصر بات کروں گا۔ اور تیسری بات، روح القدس ہمیں یاد دلاتا ہے، جو کچھ مسیح نے کہا وہ یاد دلاتا ہے۔ مسیح کے معجزات روح القدس یاد کراتا ہے، مسیح کی تعلیمات روح القدس یاد کراتا ہے، مسیح کی موت روح القدس یاد کراتا ہے، مسیح کا جی اٹھنا روح القدس یاد کراتا ہے۔ جب یہ یاد کراتا ہے تو ہم اس بھید کے اندر شامل ہو جاتے ہیں۔ یاد جب ہوتا ہے وہ موجود ہوتا ہے، اور تاکہ ہم ادھر ادھر نہ بھٹکیں۔ جو 3 سال کی منادی، مختصر منادی، اور یسوع کی 33 سالہ زندگی، خدا کا بیٹا زمین پہ آیا، جو کچھ اس نے کیا، جو کچھ اس نے کہا، وہ سب روح القدس یاد دلاتا ہے تاکہ ہم بھٹک نہ جائیں۔ تو اپنے ذہن کو کھول کے رکھیں، اس کے مانگے خدا یاد کرا۔ شاگرد بھی یاد کرتے تھے، وہی تعلیمات جو مسیح نے سکھائی تھیں وہ یاد کرائیں، وہ لکھی گئیں۔ آمین۔ اور پھر چوتھا پوائنٹ جس پر مختصر بات کروں گا، روح القدس قوت دیتا ہے، پاور دیتا ہے۔ رسولوں کے مال پہلا باب 8ویں آیت میں ہم پڑھتے ہیں، جب روح القدس
तुम पर नाज़िल होगा तो तुम कुव्वत पाओगे। तो फिर यहूदिया, फिर यरूशलेम, यहूदिया, समरिया, ज़मीन की इंतहा तक मेरे गवाह हो गए। ये है वो पावर जो उनके अंदर आ गई थी, जिसकी वजह से दलेरी के साथ, पावर के साथ वो मुनादी करते थे। इसी पावर से वो मौजज़ात करते थे, इसी पावर से वो खुदा का कलाम सुनाते थे। ऐसा डर ही नहीं, मरने का डर ही नहीं। ये वो पावर है जो रूह कुदस देता है। और ये मुर्दा हो चुके थे, देखते हैं वो सहमे में डरे हुए थे। ऐसी पावर उनके अंदर आ गई कि वो निडर होकर जोश के साथ, जुर्रत के साथ, पावर के साथ खुदा का कलाम सुनाते हैं। और उनकी वजह से खुशखबरी फैली, हर जगह पर मुनादी करते हैं। आहिस्ता आहिस्ता जो खुदा का कलाम है, उनके कलाम से, उनके मोजज़ात से दुनिया की इंतहा तक पहुंचा। उस वक्त की इंतहा जो रोम समझा जाता था, वहाँ तक पौलुस रसूल पहुंचा, पतरस रसूल पहुंचा। वहाँ ये दोनों रसूल शहीद हुए और बाकी भी सारे के सारे। ये रूह कुदस की पावर। रूह कुदस हमें पावर देता है। हम सबको रूह कुदस की ज़रूरत है, सबको रूह कुदस की ज़रूरत है। और ये कैसे हम हासिल कर सकते हैं? सबसे पहले तौबा करें। क्या करें? तौबा करना है। और फिर ईमान लाएं। पहली बात तौबा करनी है, फिर ईमान लाना है, यीशु मसीह पर ईमान लाना है। और तीसरी बात, रूह कुदस को पाने के लिए मांगें। जैसे ये शागिर्द 10 दिन दुआ में ठहरे रहे थे, वो मांगते थे, रूह कुदस को पाने की चाहत रखते थे, तड़प रखते थे। मांगना, तड़प के साथ, शिद्दत के साथ मांगें, इंतज़ार करें। और देखिए, अगर आप ये ऐसा करेंगे, आपके अंदर एक बहुत बड़ी पावर, रूह कुदस जो पाक तसलीस का तीसरा शख्स है, आपके अंदर आएगा और क्या करेगा? आपको तब्दील करेगा, आपको सिखाएगा, आपको याद कराएगा और आपको पावर देगा, कुव्वत देगा, ताकि आप खुदा के काम करें। खुद वो खुशखबरी पाकर, वो बरकत पाकर, वो निजात पाकर, वो पावर पाकर आप उसका काम करें। बहुत से लोगों को खुदा के पास ला सकें, कलीसिया में रहते हुए बहुत सी रूहों को बचा सकें। और जो खुदा का काम करते हैं उनके साथ खड़े हो जाएं। हमारी ज़िंदगी खुदा के लिए और उसके लोगों के लिए है। हमारी ज़िंदगी से बहुत सी रूहें बचे, बहुत से लोग खुदा की तरफ आए, नहीं लेकिन कलीसिया में रहते हुए दूसरों के साथ मिलकर। तो ये मिशन है, मसीह के मिशन को जारी रखें, जिसने कहा तमाम दुनिया में जाओ और इंजील की मुनादी करो, ताकि सब लोग ईमान लाएं। आमीन, आमीन, आमीन। अब मैं दुआ करता हूँ इस रूह कुदस की मामूरी के लिए। खुदावंद पाक रूह हर एक बेटे और बेटी पर उतरा। इस वक्त जो इस कलाम को सुन रहे हैं, है पाक रूह, इनको रोशन कर, इनको तब्दील कर, इनको सिखा, इनको याद दिला, इनको कुव्वत दे, ताकि ये खुदावंद पाक रूह तुझे पाकर ये बहुत से लोगों को बचाने का, निजात का वसीला बने। जकड़े हुए आज़ाद हों, कैदी आज़ाद हों, अंधे बिनाई पाएँ और इनके ज़रिए तेरी पाक कलीसिया के साथ मिलकर ये काम करें। इनके ज़रिए बहुत से लोग तेरी बादशाही में शामिल हों और निजात पाएँ और अबदी ज़िंदगी पाएँ। मसीह खुदावंद के वसीले से आमीन, आमीन, आमीन।